یہ جو میں نے آپ کو موکڑی دکھائی تھی، یہ میں نے آپ کو دکھائی تھی نا، اس کو میں نے کاٹ کوٹ کے تو دیچکے میں اس کو ڈال کر تقریباً آدھا کلو یہ تھی اور کوئی 4 کلو پانی تھا، اس کو میں نے دیچکے میں ڈال کر چولہے پر رکھ دیا اور پکتا رہا۔ جب وہ آدھا لیٹر رہ گیا، باقی آدھا کلو، باقی آدھا لیٹر رہ گیا، تو یہ اس کا میں نے جوشاندہ تھا۔ تو آپ نے یہ جوشاندہ لینا ہے تھوڑا سا، یہ جو میں نے اس کا ایکسٹریکٹ نکالا ہوا ہے یہ آدھا گلاس لینا ہے، اور اتنی ہی گڑ لے کر اس کا شیرہ بنا لینا ہے۔ اس کا اور اس کا جب شیرہ بن جائے گا تو میں نے یہ جو خشک دوائیاں دکھائی تھیں آپ کو وہ میں نے کوٹی ہوئی ہیں، یہ دیکھیں، یہ ہاون دستہ میں یہ میں نے کوٹی ہوئی ہیں، تو کوٹ کر ان کو پھر آپ گرائنڈر میں ڈال کر اور پیس دینا ہے۔ یہ گرائنڈر میں ڈال کر پیسیں گے نا تو اس کو پھر چھاننی میں آپ نے چھان لینا ہے۔ چھاننی میں چھان کر جب یہ میدا نما ہو جائے نا تو اس کو پھر آپ نے اس میں کیا نام ہے وہ شیرہ جو بنایا ہوگا اس میں ڈال کر نا اس کی مجون سی بنا دینی، یہ ایک پیسٹ سی بن جائے گی، میٹھی سی ہوگی، اور یہ 1 چمچ جو ہے صبح اور 1 چمچ شام کو کھائیں، اور تیل والی چیز اور گرم چیزوں اور اچار وغیرہ سے پرہیز کریں تو یہ آپ کو بہت فائدہ کرے گی۔ یہ خاص کر بلغم چھاتی کے اوپر جو بلغم جم جاتا ہے یا بڑھاپے کی وجہ سے خشک کھانسی کے دورے پڑتے ہیں، یا کھانسی کے ساتھ سر چکراتا ہے، جوڑوں کے درد کے لیے بھی یہ بہت اعلیٰ چیز ہوگی، اور ارتھرائٹس وغیرہ کا درد بھی اس سے دور ہو جائے گا۔ یہ آپ بنا کر استعمال کریں تو ضرور فائدہ ہوگا۔